بروز جمعہ فاٹا کی عوام تمام قبائلی علاقہ جو کہ ابھی ضم ہو گیا ہے خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ عمران خان صاحب تشریف لا رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان عمران خان جمعے کو ایک عظیم شان جلسے سے خطاب کریں گے باجوڑ میں. یہ یاد رہے کہ ہمارا آخری جو جلسہ تھا تحریک انصاف کا وہ 23 جولائی کو تھا لاہور میں, جہاں پہ ہم نے کیمپین کلوز کی تھی, اور اس دور ہم جو ہے جلسوں کا آغاز جو ہے قبائلی علاقہ جات جو کہ خان صاحب کے دل کے بہت قریب ہیں پرائم منسٹر کے, وہ وہاں پہ تشریف لائیں گے اور ایک عظیم شان جلسے سے خطاب کریں گے. اور میں دعوت دیتا ہوں تمام لوگوں کو جو کہ باجوڑ ایجنسی کے ہیں, مومند کے ہیں اور باقی ایجنسی کے لوگوں کو کہ جی وہ کرکٹ گراؤنڈ باجوڑ پہنچیں اور جمعے کو جو ہے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کا خطاب جو ہے وہ خود سنیں. بہترین پیکج اناؤنس کریں گے فاٹا کے لیے جو کہ آلریڈی ہم اناؤنس کر کے ہیں وزیرستان میں, اسی طرح کی جو ہے مراد جو کہ فاٹا جو ہمارے قبائلی علاقہ جات کے ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کے لیے وہ اناؤنس کریں گے. تو انشاءاللہ ہم سب آپ کے منتظر رہیں گے. بہت